لیکن مدھیہ مولا کا شرف حاصل ہوا بس چھوٹی بہر کے چار پانچ کہ آنکھوں کو گوہر, آنکھوں کو کوثر لکھ دینا, اشکوں کو گوہر لکھ دینا, آنکھوں کو کوثر لکھ دینا, اشکوں کو گوہر لکھ دینا, جس میں غم شبیر نہیں ہے اس دل کو پتھر لکھ دینا, جس میں غم شبیر نہیں ہے اس دل کو پتھر لکھ دینا. کعبہ قرآن دین ہے باقی, کعبہ قرآن دین ہے باقی, جیت گئے سرور لکھ دینا, کعبہ قرآن دین ہے باقی, جیت گئے سرور لکھ دینا, اور شبیری تحریک کی نگراں زینب کی چادر لکھ دینا, شبیری تحریک کی نگراں زینب کی چادر لکھ دینا, مذہب کے آرام کی منزل عابد کا بستر لکھ دینا, مذہب کے آرام کی منزل عابد کا بستر لکھ دینا, کوئی جو پوچھے کیا تھے اکبر حسن کا پیغمبر لکھ دینا, کوئی جو پوچھے کیا تھے اکبر حسن کا پیغمبر لکھ دینا, اور دین کا نقشہ بن جائے گا کاغذ پر سرور لکھ دینا, دین کا نقشہ بن جائے گا کاغذ پر سرور لکھ دینا, اور نقطے میں آ جائے گا قرآن, نقطے میں آ جائے گا قرآن, دعویٰ ہے حیدر لکھ دینا.